بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز, امید کرتے ہیں کہ آپ سب ٹھیک ہوں گے. ایک بار پھر آپ کو آپ کے چینل جی ایم اے برائڈلز بوتیک پر خوش آمدید کہتے ہیں, ایک نئے ڈیزائن کے ساتھ, ایک نئے بلاگ کے ساتھ. آئی ہوپ کہ یہ ڈیزائن آپ کو بے حد پسند آئے گا. ہمارے مزید کلیکشن دیکھنے کے لیے آپ ہمارے اسی چینل کا وزٹ کر سکتے ہیں. آپ ہماری مزید ویڈیوز کے ذریعے اور ڈیزائن دیکھ سکتے ہیں, اور آرڈر کرنے کے لیے ہماری اسپیشلٹی, جی ہاں, آپ ہماری ویب سائٹ www.gmabridalsboutique.com کا وزٹ کر کے دنیا بھر سے آپ ایزیلی اپنا آرڈر پلیس کر سکتے ہیں, جس کا لنک آپ کو ڈسکرپشن باکس میں مل جائے گا ویب سائٹ کا.